من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي الحاشمي القرشي سيد الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وعليه الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين عما بعد فقد قال سبحانه تبارك وتعالى وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون صلوات محمد وعلى قبل اس کے کہ کچھ معروضات آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے ایک مرتبہ سورہ حم تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر سید حیدر مہدی زیدی مرحوم ابن سید رضی الدین حیدر مرحوم کی روح کو ایصال فرمائے ارشاد باری تعالیٰ ہو رہا ہے خداوند عالم اپنی موجود نما کتاب یہ وہ کتاب ہے جو لا ریب فی ہے جس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے یہ وہ کتاب ہے جس میں پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ یہ کتاب انسان کو گمراہی سے نکال کر نور کی طرف لے جانے والی ہے من الظلمات الى النور یہ وہ کتاب ہے جو انسان اگر اس کی تلاوت کرتا ہے تو اس کے لیے نور ہے یہ وہ کتاب ہے کہ انسان اگر اپنے گلے لگائے رہے تو یہ کتاب قبر سے لے کر قیامت تک اس کی مدد کرنے والی ہے یہ وہ کتاب ہے کہ اگر ہم اس کی تلاوت کریں قبر میں جائیں تو یہ ہمارے لیے قبر کا نور بنے گی یہ وہ کتاب ہے کہ اگر ہم اس سے گلے لگائے رہیں تو یہ کتاب پل صراط پر جو ہماری مدد کرے گی یہ وہ کتاب ہے کہ میدان محشر میں شافع و مشفع بنے گی لہذا ہم اس کتاب کو کیوں چھوڑ دیں یہ ایام چل رہے ہیں اسی کتاب کے لہذا میں نے کچھ جملے اس کتاب کے سلسلے میں کہ جن کو مسلمانوں نے بھلا رکھا ہے یہ وہ کتاب ہے جس کی تلاوت کے لیے رسول اسلام فرماتے ہیں کہ اس کی تلاوت کی جائے
कि ये किताब अपने घरों को रोशन करो। किस तरह से? किताब की तिलावत करके, कुरान की तिलावत करके। ये नूर मसनवी है। हकीकी नूर वो है कि इंसान इतना कुरान पढ़े, इतना कुरान पढ़े कि घर उसका मुनव्वर हो जाए। और इसी किताब के सिलसिले में रसूल इस्लाम फरमाते हैं कि एक ज़माना ऐसा आएगा, एक ऐसा वक्त आएगा कि जब उम्मत परेशान हो जाएगी। लफ्ज़ तफसीर अय्याशी में लफ्ज़ हुदना आया है, तो कि एक ज़माना आएगा, हुदना का ज़माना होगा। तो एक मर्तबा मिक़दाद खड़े होते हैं, कहते हैं या रसूल अल्लाह बताइए कि ये हुदना क्या है। तो रसूल फरमाते हैं कि हुदना यानी एक ऐसा ज़माना आ जाएगा जो ज़माने में सिर्फ फितना होगा और इसके अलावा कुछ ना होगा। ये ज़माना फितने से भरा होगा। तो मिक़दाद पूछते हैं या रसूल अल्लाह, इस फितने से निकलने का क्या रास्ता है? तो रसूल इस्लाम फरमाते हैं कि ये फितना ऐसा होगा कि इस तरह से छा जाएगा जिस तरह से तारीकी, जो नूर के ऊपर जब तारीकी छा जाती है तो कुछ दिखाई नहीं देता था। ये फितना ऐसा होगा कि तारीकी की तरह जो है ये फितना इंसानों को छा लेगा। तो रसूल फरमाते हैं कि इस फितने से निकलने के लिए फरमाते हैं अलैकुम बिल कुरान, उस वक्त तुम कुरान से मदद लो, इसलिए कि इन्नहु शाफियुन मुशफ्फे, कि कुरान शाफे भी है, मुशफ्फे भी है, शफात कुनंदा भी है और इसकी शफात कबूल भी होगी। और आगे हदीस में रसूल इस्लाम फरमाते हैं जिसने किताब मन जालहु अमामहु, जिसने इस किताब को अपने आगे रखा, यह किताब उसके लिए जन्नत की बशारत देखी। वमन जाल खलफहु, जिसने इस कुरान को पीछे डाल दिया, यह किताब जो है उसके लिए जहन्नम का रास्ता बना देगी। लिहाजा कुरान को आगे रखो। इमाम फरमाते हैं, रसूल फरमाते हैं कि वो किताब है कि जब फितने में घिरा होगा इंसान तो ये किताब काम आएगी और कुछ काम ना आने वाला है। मामूली किताब नहीं है, लेकिन हम किताब से मदद कब लेते हैं? जब कोई मुश्किल पड़ती है तब। घर से जब निकलते हैं तो कुरान के साए में निकाला जाता है, क्योंकि कुरान हमारी हिफाजत करता है। अजीज़ो, अगर कुरान में हमारा अकीदा इतना मोहकम मजबूत है कि कुरान के साए से हम निकल जाते हैं तो घर से वापस सलामती के साथ घर में वापस आ सकते हैं, ये सलामती की दलील है। तो क्यों ना हम कुरान पढ़ें कि जब हम कुरान पढ़ के इस दुनिया में जाएंगे तो कब्र में भी यह सलामती हमारे लिए बनेगी, कब्र में हमारा सहारा बनेगी। बल्कि यही नहीं, कुरान जिस घर में कुरान की तिलावत होती है, रसूल इस्लाम फरमाते हैं कि देखो जिस घर में कुरान की तिलावत होती है वो घर जो है नूर है। नूर कैसा नूर? मिसाल दी। कहा मिसाल किस तरह से दी? मिसाल दे रहे हैं कि देखो जिस तरह से हम इंसान जो है जब आसमान की तरफ निगाह करता है तो उसको चमकते हुए सितारे नजर आते हैं, चमकते हुए सितारे नजर आते हैं। लेकिन उन सितारों में आपने देखा है कि कोई सितारा ज्यादा चमकता है, कोई कम चमकता है। हम आपने आसमान की तरफ देखें, यह तो तजर्बा किया हुआ है कि जब हम आसमान की तरफ देखें तो कोई सितारा कम नजर आता है, चमक जिसमें चमक कम होती है, किसी में ज्यादा होती है, किसी में बहुत ज्यादा होती है, जिसमें किसी में बहुत कम होती है। तो रसूल इस्लाम फरमाते हैं कि देखो अगर तुम चाहते हो कि सितारा बनाना चाहते अपने वजूद को, किसके लिए? आसमान पे रहने वाले फरिश्तों के लिए। हमारे लिए आसमान पर जो सितारा हम देखते हैं चमकता हुआ नजर आता है, रसूल फरमाते हैं कि जिस घर में जितनी ज्यादा तिलावत होती है आसमान पर रहने वाले मासूम फरिश्ते के लिए, वो घर सितारे के मानिंद नजर आता है, सितारे के मानिंद नजर आता है। अब अजीज़ाने मोहतरम, हम खाकी हैं,
ہے، گناہگار ہے، ہمارے گھر کا کوئی اعتبار نہیں، معلوم نہیں حرام سے بنا ہے حلال سے بنا ہے، لیکن ایک شرط یہ ہے کہ اگر اس گھر میں قرآن کی تلاوت زیادہ ہو جائے تو یہ گھر ستارہ بن جائے گا آسمان پہ رہنے والوں کے لیے۔ صلوات پر محمد و آل محمد۔ آسمان پہ رہنے والوں کے لیے یہ گھر ستارہ بن جائے گا۔ کب؟ جب ہم گھروں میں، اپنے گھروں میں، اپنے گھروں کو قرآن کی تلاوت سے منور کریں۔ ارے ہماری کیا وقت ہے جناب نفیسہ خاتون، امام جعفر صادق علیہ السلام کی بہو، امام کی پتو بہو، جناب اسحاق کی زوجہ، ان کی تاریخ دیکھ لیے کہ مصر میں ان کا جو ہے مزار ہے، اور یہ مزار یہودیوں کے لیے بہت معتبر مانا گیا تھا اس زمانے میں، کہ انہوں نے اپنی پوری زندگی میں 6,000 مرتبہ قرآن کی تلاوت کی ہے۔ اور یہی نہیں بلکہ اپنے گھر کے سامنے قبر بنائی تھی اور قبر کے اندر جا کے تلاوت کیا کرتی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ جانتی تھی کہ ہمارا جو دائمی گھر ہے ہم کیوں نہ اس کو منور کرے، ہم موقت گھر کو، ٹمپریری گھر کو لائٹوں کے ذریعے سے، اے سی کے ذریعے سے، تمام چیزوں کے ذریعے سے نور دیتے ہیں، منور کرتے ہیں، لائٹ چلی جاتی ہے، انویٹر کا انتظام کرتے ہیں۔ عزیزوں کبھی قبر کے بارے میں بھی سوچا قبر کے بارے میں بھی کبھی سوچا کہ ہماری قبر کس طرح منور ہوگی؟ عزیزو یہ مصنوعی لائٹیں کام نہیں آئے گی، وہی کام آئے گا، اہل بیت کی محبت کام آئے گی، قرآن کی تلاوت کام آئے گی۔ صلوات پر محمد والے۔ تو عزیزان محترم، جناب نفیسہ خاتون، بعض روایت میں یہ ہے کہ انہوں نے 6,000 مرتبہ اپنی قبر میں قرآن کو ختم کیا ہے۔ ہم آج ماہ محرم اذان المبارک میں جو ہے 1 یا 2 یا 3 اگر ختم کر لیتے ہیں بہت کمال سمجھتے ہیں۔ تو انہوں نے اپنی زندگی میں، ماہ مبارک کا مہینہ ہے لہذا اس بات کو آ گئے تو ان کا ایک واقعہ بھی سنا دوں کہ عزیزان محترم، آج ہم روزہ رکھتے ہیں تو پریشان ہو جاتے ہیں گرمیوں سے یا روزے سے بھاگتے ہیں، لیکن وہی نفیسہ خاتون جب مریض ہوئیں تو حالت روزے میں تھی تو لوگوں نے کہا بی بی آپ افطار کر لیجئے۔ کہا بی بی آپ افطار کر لیجئے۔ کہا نہیں افطار نہیں کروں گی۔ کہا کیوں؟ کہا میں نے 30 سال سے خدا سے یہ دعا کر رہی ہوں، پروردگار عالم اگر تم مجھے موت دے تو روزے کے عالم میں دے، اور تم کہہ رہے افطار کر لو۔ ارے کیوں یہ کہہ رہی ہیں؟ اس لیے کہہ رہی ہیں کہ بھوک و پیاس یہاں کی برداشت کر کے جب قبر سے جا کر میدان محشر میں پہنچیں گے تو میدان محشر کی بھوک و پیاس اس کے لیے آسان ہو جائے گی، اس کے لیے آسان ہو جائے گی۔ تو آج کا روزہ کل محشر کے لیے کام آئے گا۔ صلوات پر محمد والے محمد۔ تو یہ روزہ جو ہے کام آئے گا محشر کے لیے۔ آج ہم روزے سے بھاگتے ہیں، روزہ نہیں رکھتے ہیں، نمازوں سے بھاگتے ہیں، نمازیں نہیں پڑھتے۔ عزیزو نماز روزہ تو ہی کام آنے والا ہے، اور قرآن بھی یہی کہہ رہا ہے کہ تمہیں اگر مدد چاہیے کسی سے، وستعینوا بالصبر والصلاۃ، جب تم پر کبھی مصیبت پڑے تو تم نماز سے اپنا سہارا لے لینا، نماز سے مدد مانگ لینا اور صبر سے مدد مانگ لینا۔ مفسرین نے لکھا ہے کہ صبر سے مراد یہاں پہ روزہ ہے، اور اہل بیت نے یہ کر کے دکھا دیا، جب بھی مشکل پڑی نماز پڑھا، جب کوئی مریض ہوا روزہ رکھ کے یہ بتا دیا کہ سیرت اہل بیت یہ ہے کہ اے میرے چاہنے والوں جب تم پر مصیبت پڑے تو روزے سے، نماز سے مدد لے لینا۔ صلوات پر محمد والے محمد۔
نماز اور روزے سے مدد لے لینا, یہ اہل بیت کی سیرت ہے. اور یہی نہیں, ہم روزے سے بھاگتے ہیں, روزے رکھنے والوں کی فضیلت کیا ہے؟ روزے کی ایک سب سے بڑی فضیلت یہ ہے, اب سنیں گے بہشت کے کتنے درجے ہیں؟ 8 درجے ہیں بہشت کے, اور جہنم کے 7 درجے ہیں. اب آپ سوچیں گے دنیا کا جائزہ لیا جائے تو گناہگار زیادہ ملیں گے, اطاعت کنندہ جو ہیں کم ملیں گے, لیکن وجہ کیا ہے کہ جنت کے 8 ہیں جہنم کے 7 ہیں. ہونا یہ چاہیے تھا کہ جہنم کے 8 جنت کے 7, لیکن جنت کے 8 باب ہیں, 8 دروازے ہیں, اور جہنم کا 7 دروازہ ہے. عزیزان محترم, روزی کی فضیلت میں, ثواب اعمال میں یہ نقش ہے کہ جو شخص شعبان کے مہینے میں 8 روزہ رکھ لے اس کے اوپر جنت واجب ہے. لفظ واجب کا ہے ذکر ہے, جا کے دیکھ لیجئے گا ثواب اعمال میں شیخ صدوق علیہ رحمہ کی. 8 روزہ اگر کوئی شعبان کے مہینے میں رکھ لے جنت واجب, اور 9 روزہ رکھ لے تو جہنم حرام. جہنم حرام ہو جائے گی عزیزان محترم. اب اتنا آسان اہل بیت نے ہمیں راستہ دے دیا ہے, اگر ہم اس پر عمل نہ کریں تو یہ ہماری خطا ہے, یہ ہم مقصر ہیں. اہل بیت مقصر نہیں ہے, اہل بیت نے راستہ ہمیں بتایا ہے, ہم راستے پر چلنا ہمارا کام ہے. صلوات پر محمد و آل محمد. روزہ جنت, جنت کے 8 باب, جہنم کے 7 باب. عزیزان محترم, ایک باب ایسا ہے جو مخصوص ہے وی آئی پی کے لیے, وی آئی پی کے لیے. جنت کا وی آئی پی بننا ہے تو سنیے, جنت کا وی آئی پی کون ہے؟ دنیا کا وی آئی پی تو ہم نے بہت دیکھا, پرائم منسٹر, بڑے بڑے منتری ہم نے دیکھا ہے کہ جب ایئرپورٹ سے گزرتے ہیں تو ان کو ایک مین گیٹ سے نکالا جاتا ہے, جنرل گیٹ سے نہیں نکالا جاتا, ہر گیٹ سے ان کو پار نہیں کیا جاتا. یا کہیں ان کو دعوت دی جاتی ہے تو ان کے لیے مخصوص گیٹ بنایا جاتا ہے, یا عزیزان محترم کہیں تقریر ان کی ہوتی ہے تو ایک اسٹیج مخصوص بنایا جاتا ہے. کیوں؟ وی آئی پی لوگ ہیں, وی آئی پی ہے نا, وی آئی پی کا انتظام کیا جاتا ہے. تو وی آئی پی کا انتظام ہوتا ہے نا, تو کیا دنیا میں وی آئی پی, کیا آخرت میں وی آئی پی ہے کہ نہیں ہے بھائی؟ یہاں پہ وی آئی پی ہے تو وہاں پہ وی آئی پی, اس لیے کہ دنیا کی بہت سی, آخرت کی بہت سی چیزیں دنیا میں مثال ملتی ہے. اگر یہاں کی مثال نہ بنے اس دنیا کے تو لوگ اس دنیا کو مانیں گے نہیں, تو وہاں کا وی آئی پی کیسے؟ عزیزان محترم, جب ایک وی آئی پی کو باہر نکالا جاتا ہے, جب ایک منتری ہوتا ہے یا کوئی بڑے عہدے دار ہوتا ہے تو وی آئی پی گیٹ سے داخل کیا جاتا ہے. تو عزیزان محترم, جنت کے 8 دروازے ہیں, 8 دروازے میں ایک دروازہ وی آئی پی کے لیے ہے جس کا نام ہے باب الریان, جس کا نام ہے باب الریان. اب باب الریان سے کون داخل کیا جائے گا؟ عزیزان محترم, روزے دار باب الریان سے جنت میں وارد کیے جائیں گے, یعنی وی آئی پی کوٹا جنت کا روزے داروں کے لیے. اب عزیزان محترم, جنت کے وی آئی پی گیٹ سے داخل ہونا ہے تو روزے دار بن جاؤ, کل باب الریان سے داخل کیے جاؤ گے. صلوات بر محمد والے. باب الریان سے داخل کیے جاؤ گے. اگر تم روزے دار بننا چاہتے ہو تو روزے دار جب بن جاؤ گے تو باب الریان سے داخل کیے جاؤ گے, اس لیے کہ جنت کے 8 باب الریان ہے, باب الصبر ہے. یہ 8 دروازے جو ہیں تو ایک وی آئی پی کے لیے ہے, تو کون سا وی آئی پی؟ روزے دار. جب اللہ کی بارگاہ میں ہم پہنچیں گے اور یہاں کا روزہ چھوڑے نہ ہوں گے,
روزہ ادا کر کے جائیں گے تو وی آئی پی بن کے جائیں گے، بابو ریان سے داخل کیے جائیں گے. تو عزیزان محترم، یہ جو ہے قرآن، جس آیت کی میں نے تلاوت فرمائی، اس میں مولائے کائنات نے یہ قرآن پڑھا. ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا، مولائے کائنات نے پڑھ دیا. کب پڑھا؟ تفسیر برہان، سورہ مومنین کی پہلی اور دوسری آیت. کیا مولا فرماتے ہیں؟ کب نازل، کب پڑھا میرے مولا نے اس آیت کو؟ جب فاطمہ بنت اسد جا رہی ہیں، وقت ولادت ہے مولا کا، درد ذہ ہے. فاطمہ بنت اسد گھر سے نکل گئی. میرے بات سمجھ میں نہیں آتی کہ ایسی حالت میں جب درد ذہ ہوتا ہے تو اس عورتیں گھر میں ہوتی ہیں، باہر نہیں نکلتے اکیلے. عورتیں اس وقت، یہ انتظام ہونا چاہیے، ابو طالب علیہ السلام کو انتظام کرنا چاہیے، کچھ عورتوں کو انتظام کر کے بیٹھانا چاہیے کہ وقت ولادت قریب ہے. ابو طالب علیہ السلام بھی خاموش بیٹھے ہوئے ہیں. اب فاطمہ بنت اسد گھر سے نکلی، خانہ کعبہ تک پہنچی، تو ایسی صورت میں تو کوئی گھر سے نکلتا نہیں. کسی شاعر نے کہا تھا، اب کس کا کلام ہے کیا وہ نہیں معلوم، لیکن ایک شاعر نے سوال کیا فاطمہ بنت اسد سے، کہتا ہے کہ ایسی حالت میں نکلتا نہیں گھر سے کوئی. فاطمہ بنت اسد تم کو گوارا کیسے؟ ایسی حالت میں، حالت زے میں، درد زے جب ہو تو گھر سے کوئی نکلتا نہیں، اگر نکلتا ہے تو چار عورتوں کے ساتھ نکلتا ہے. اس زمانے میں نہ ہاسپٹل تھا نہ کچھ تھا، آئیے باہر نکل رہی ہیں. شاعر یہی کہتا ہے کہ ایسی حالت میں نکلتا نہیں کوئی گھر سے کوئی، فاطمہ بنت اسد تم کو گوارا کیسے؟ یا تو تنویر امامت کے اشاروں سے چلی، یا پھر خانہ کعبہ نے بلایا ہوگا صلوات اور محمد و آل محمد. ایسی حالت میں کوئی نکلتا نہیں گھر سے، یا تو تنویر امامت کے، تنویر کے نور، نور کے روشنی سے چلی ہوں گی. اس لیے جس طرح نور ہدایت کرتا تھا کہ جب رسول اسلام آ جاتے تھے، اگر فاطمہ بنت اسد بیٹھی ہوتی تھی تو یہ کھڑا کر دے، مولا کائنات مولود جو تھے یہ فاطمہ بنت اسد کو کھڑا کر دیتے تھے احترام میں. تو جب یہاں اشارہ کر سکتے ہیں تو ممکن ہے کہ وہاں بھی اشارہ کر دیا ہو، اے میری ماں خانہ کعبہ کی طرف چلو، یا پھر خانہ کعبہ کو ابراہیم اسماعیل نے بنایا تھا اسی لیے خانہ کعبہ نے پکارا ہوگا، اے فاطمہ بنت اسد آ جاؤ، علی کا چچا خانہ یہاں ہے، علی کا چچا خانہ یہاں ہو. فاطمہ بنت اسد گئی، عزیزان المختصر گئے، عزیز و داخل ہوئی، لیکن مین در سے داخل نہیں. آپ سنتے رہتے ہیں، مین گیٹ سے داخل نہیں ہوئی، اس میں تالا لگا ہوا تھا، بڑے بڑے شرفا وہاں بیٹھے ہوئے تھے. فاطمہ بنت اسد گئی، دعا کیا تو در بنا. اچھا، وہ جو دیوار بنی ہے، جو لوگ گئے ہیں دیکھے ہیں، یہاں کی طرح اینٹ کی طرح نہیں ہے وہ دیوار. اس زمانے میں جب ابراہیم اسماعیل علیہ السلام نے بنایا تھا، پتھر کے جو تھے اینٹ تھے. قرآن ناطق کا، یعنی نوتا قرآن ناطق اندر جانے والا ہے، ادھر قرآن صامت کے لیے پروردگار عالم ارشاد فرما رہا ہے کہ اگر میں قرآن کو پہاڑ کے اوپر نازل کرتا ترے تو خاشین متصدین من خشیت اللہ، اللہ کے خوف سے یہ ٹکڑے ٹکڑے ریزے ریزے ہو جاتا. تو قرآن صامت میں اتنی قوت ہے کہ پہاڑ کو چور کر سکتا ہے، تو قرآن ناطق میں بھی قوت ہونی چاہیے کہ دیوار کو دو در بنا دے صلوات پر محمد و آل محمد. قرآن صامت میں قوت ہے،
نہیں ہے. عزیز آنے میں مولا اندر گئے, ولادت ہوئی. اب یہاں پہ ایک بات آ گئی, وہ کہتا چلو کہ عزیز آنے میں آج کل ہمارے شیعوں میں عقیدہ خراب ہو رہا ہے. وہ خراب کیا ہو رہا ہے کہ بہت سے لوگ خاص کر پاکستان میں کہ مولا کائنات کی ولادت کا انکار کرتے ہیں, مولا کا ظہور ہوا ہے, کہتے ہیں مولا کا ظہور ہوا ہے. عزیزان متنا, اگر مولا کا ظہور ہوا ہے تو بہت سے اشکالات پیدا ہوتے ہیں, بہت سے اشکالات وجود میں آتے ہیں. اگر کہیں کہ مولا کا ظہور ہوا خانہ کعبہ میں, اگر ہم کہیں مولا کا ظہور ہوا ہے خانہ کعبہ میں, تو امام غیبت کا ظہور کیا کام مانیں گے آپ؟ بہت سے آج کے لیے بہت زیادہ چل رہا ہے پاکستان وغیرہ میں, ہمارے بعد ہندوستان میں بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ امام کا ظہور ہوا, ولادت نہیں ہوئی ہے. غلط ہے, یہ ولادت ہے مولا کی. اگر ولادت نہ ہوتی تو زیارت میں آپ پڑھتے ہیں ارحام مطہرہ, زیارت وارثہ میں آپ پڑھتے ہیں نا کہ یہ صلح مطہرہ میں تھے. اگر صلح مطہرہ میں نہ ہوتے تو آپ ولادت مانیں گے یا ظہور مانیں گے؟ کیا مانیں گے؟ پھر اگر اس کو مان رہے ہیں کہ اگر ظہور ہوا ہے مولا کا, تو پھر مولود کعبہ کیسے منائیں گے, مولود النبی کیسے منائیں گے؟ سب پیش کال آتا ہے. پھر جو بچے پیدا ہوتے ہیں اگر بھائی بہن ہوتے ہیں تو مولود کی وجہ سے بھائی بہن ہوتے ہیں, ظہور کی وجہ سے نہیں ہوتے. جو ایک رحم سے ولادت ہوتی ہے اسی کو بھائی بہن کہا جاتا ہے. تو یہاں اشکال پیدا ہوتا ہے کہ مشکل ہو جائے گی. اگر یہ بھی مان لیں کہ اگر یہ ولادت ظہور ہوا ہے تو پھر نسل سادات کا پتہ نہیں چلے گا عزیزان محترم, اس لیے کہ سب ظہور ہو جائے گا, پھر ولادت ہوئی نہیں. جب ولادت نہیں ہوئی تو سامع سادات کہاں گئے, سید کی نسل کہاں چلی گئی؟ اس لیے کہ نسل سادات جو چلی ہے وہ بطن سے چلی ہے, ارحام سے چلی ہے, سولہ سے چلی ہے, نہ کہ ظہور سے چلی ہے. اور اس کے بعد دوسری دلیل یہ ہے کہ ہم مانتے ہیں, کیا کہتے ہیں, کہ جب مولا کائنات شکم مادر میں تھے, ابھی میں نے بیان کیا کہ جب رسول اسلام آتے تھے تو ان کو کھڑا کر دیتے تھے اپنی ماں کو احترام کے لیے. اس کے بعد فاطمہ جب شکم مادر میں تھی تو جناب خدیجہ سے باتیں کیا کرتی تھی. یہ سب روایتوں کو جھوٹ ماننا پڑے گا اگر کہیں ظہور ہے. لازم ولادت ہے, ظہور نہیں ہے. صلوات پر محمد و آل محمد. تو یہ اشکال پیدا ہوتا ہے عزیزان محترم. مولا کائنات اب تین دن سے جناب فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ میں, اور وہاں پہ ان کو جنت کی سزائیں مل رہی ہے. دیکھ لیے نبوت اور امامت کا فرق, کہ نبی کی ماں کا کردار اور افضلیت دیکھ لیجئے اور امامت کی ماں کا کردار اور افضلیت دیکھ لیجئے. کہ نبی کی ماں بیت المقدس میں رہا کرتی تھی, جب عیسیٰ کی ولادت کا وقت قریب آیا تو بیت المقدس سے نکالا گیا کہ یہ جائے ولادت نہیں ہے, جائے عبادت ہے. یہ ہے نبوت. نبی کی ماں کا مرتبہ, امام کی ماں کا مرتبہ یہ ہے کہ خانہ کعبہ بھی عبادت کی جگہ ہے. یہاں پہ فاطمہ بنت اسد کو بلایا جا رہا ہے. عزیزان محترم, تین دن ہو گیا, جب در بند ہوا, جب نکلنا چاہا تو فاطمہ زہرا مولا کائنات کے وسیلے سے دوبارہ در کھلا اور باہر نکلے. ابو طالب علیہ السلام آگے بڑھے. تفسیر برہان میں یہی لکھا ہے, امام جعفر صادق علیہ السلام سے روایت ہے کہ ابو طالب آگے بڑھے. جیسے ہی آگے بڑھے مولا کائنات نے ان کو سلام کیا,
اس کے بعد رسول اسلام آئے. رسول اسلام نے مولا کائنات کو آغوش میں لیا. حدیث روایت ہے, مولا فرماتے ہیں, تفسیر قرآن میں جا کے دیکھ لیجئے گا اس آیت کے ضمن میں, کہ جیسے ہی مولا کائنات کو رسول اسلام نے آغوش میں لیا تو مولا کائنات نے درود و سلام بھیجا اور مسکرائے. مولا کائنات بھی مسکرائے, رسول اسلام بھی مسکرائے. اب مسکرانے کا سبب کیا ہے؟ عزیز و سیرت یہ بتاتی ہے کہ جب ایک مومن دوسرے مومن سے ملو تو مسکرا کے ملو. یا ایک بات یہ رہی ہوگی یا یہ بات یہ رہی ہوگی, جب دو دوست بہت دنوں سے جدا ہو جاتے ہیں جب ساتھ ملتے ہیں تو ایک دوسرے سے مسکرا کے باتیں کرتے ہیں, تو یہ نور جدا ہو گیا تھا, ایک عبداللہ میں چلا گیا ایک ابو طالب میں آیا, جب دونوں ایک جہاں ملے تو مسکرا کے مل رہے ہیں. صلوات پر محمد والے. عزیزان محترم, اب رسول نے آغوش میں لیا, لینے کے بعد مولا کائنات سے رسول اسلام فرماتے ہیں, یا علی کچھ پڑھو. اور نام رکھنے کا مسئلہ یہ کہ جب فاطمہ بنت اسد, روایت میں امام فرماتے ہیں کہ جب فاطمہ بنت اسد خانہ کعبہ سے باہر نکلنا چاہ رہی تھی تو پروردگار عالم کی آواز آئی, اے فاطمہ بنت اسد میں اعلیٰ ہوں, اس کا نام علی رکھنا, میں اعلیٰ ہوں اس کا نام علی رکھنا. عزیزان محترم, رسول نے آغوش میں لیا اور لینے کے بعد کہا, یا علی کچھ پڑھو. تو علی نے کیا کیا پڑھوں, تورات زبور انجیل کیا پڑھوں, قرآن ابھی آیا نہیں تھا. اگر یہ تین کتاب پڑھ دیتے تو کمال کی بات نہیں تھی, لہذا انہوں نے قرآن پڑھا جو ابھی نازل نہیں ہوئی تھی. کہا قد بسم اللہ الرحمن الرحیم, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. مولا نے پہلی مرتبہ قرآن نازل نہیں ہوا تھا, میرے مولا نے اس آیت کی تلاوت کی. یہ تلاوت نہیں کر رہے ہیں بلکہ مولا امیر المومنین ہیں, مومنین کے امیر ہیں, لہذا مومنین کی فلاح بہبودی کے لیے مولا فرماتے ہیں, اے مومنین اپنی نمازوں میں خضوع خشوع کرنا تاکہ تمہیں کامیابی نصیب ہو جائے. صلوات بر محمد والے. مومنین کے امیر ہیں, لہذا جب امیر ہے تو ان کو مومنین کی فکر بھی ہے, لہذا پہلے ہی آتے ساتھ یہ کلمہ جاری کر رہے ہیں, ابھی قرآن نہیں. تو معلوم ہوا کہ مولا کائنات کے زبان سے جو نکلتا ہے وہ قرآن بنتا ہے, یا مولا کا فعل ہو وہ بھی قرآن بنتا ہے. شب ہجرت بستر رسول پر سوئے قرآن بنا, حالت رکوع میں زکات دی قرآن بنا, افعال اہل بیت, اہل بیت نے راہ خدا میں تین دن روزہ رکھ کے صدقہ خیرات دیا, قرآن سورہ دار نازل ہوا, تو اہل بیت کا عمل خود قرآن بنتا ہے. یعنی یوں کہا جائے کلام ناطق عمل ناطق کا جو عمل ہوتا ہے, یا کلام ناطق کا جو کلام ہوتا ہے وہ قرآن بنا کرتا ہے. صلوات بر محمد والے. تو مولا کائنات کیا فرما رہے ہیں, قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون. اے مومنین تم فلاح پاؤ گے جب اپنی نمازوں میں خضوع و خشوع کرو گے. یہ پہلی آیت ہے, ابھی قرآن نہیں آیا لیکن مولا کائنات بشارت دے رہے مومنین کو کہ کامیابی چاہتے ہو, فلاح چاہتے ہو, بہبودی چاہتے ہو, جنت کی کنجی چاہتے ہو, الصلاۃ مفتاح الجنہ. حدیث ہے رسول کی کہ نماز جنت کی کنجی ہے, تو مولا فرما رہے ہیں کہ فلاح چاہتے ہو, بہبود چاہتے ہو, کامیابی چاہتے ہو تو نماز کو قائم کرنا, نماز کو نہ بھولنا. عزیزان محترم,
یہ نماز بہت قیمتی شے ہے. اہل بیت نے بس دو تین جملے بیان کر کے آپ کی زحمت تمام کرنا ہے کہ دیکھیے اہل بیت نے ہمیں یہ درس دیا ہے, ہم اہل بیت کے چاہنے والے ہیں, ان کی سیرت پر عمل کرنے والے ہیں, لیکن اہل بیت نے جو ہمیں دیا ہے وہ دو ہی چیز دیا ہے. قرآن بھی کہہ رہا ہے کہ تب تم پر وقت پڑے تو نماز سے سہارا لو, روزے سے سہارا لو. اہل بیت کا بھی یہ کام تھا, ان کی بھی یہی سیرت تھی, جب کبھی مصیبت پڑتی تھی تو نماز سے سہارا لیا کرتے تھے. آپ نے واقعہ سنتے رہتے ہو, اور بہت مشہور واقعہ ہے, معجزہ ہے, جناب سیدہ کا معجزہ آپ سنتے رہتے ہیں کہ منتیں بہت مانی جاتی ہیں کہ جناب سیدہ کی کہانی سنی جائے گی یہ منت پوری ہو جائے گی, لیکن اس کہانی ہم کہتے ہیں, لیکن در حقیقت یہ معجزہ ہے جناب سیدہ کا. سیدہ کا معجزہ ہے, کہانی سن لیتے ہیں لیکن اس معجزے سے جو درس عبرت ہے وہ حاصل نہیں کرتے. جس طرح قرآن کو تلاوت کر لیتے ہیں, قرآن ہدایت کے لیے آیا تھا لیکن اس سے ہم ہدایت حاصل نہیں کرتے, بس اپنے کام کے لیے پڑھ لیتے ہیں, اسی طرح اہل بیت کے فضائل کو سن لیتے ہیں, اس کے اوپر توجہ نہیں دیتے کہ اس کا ہدف کیا ہے, اس کا مقصد کیا ہے, اس کے اندر درس کیا مل رہا ہے. جناب فاطمہ بنت زہرا سلام اللہ علیہا, واقعہ مشہور سنا ہوا, نتیجہ دینا ہے بس, کہ یہودی آتا ہے کس کے پاس, جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے پاس, کہ میری لڑکی کی شادی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ آپ میرے گھر تشریف لے آئیں. تو جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کہتی ہیں کہ ابو الحسن سے اجازت لے لو. وہ یہودی ابو الحسن علیہ السلام کے پاس جاتا ہے, جناب ابو الحسن علیہ السلام کہتے ہیں جاؤ رسول اسلام سے اجازت لے لو. رسول اسلام کے پاس جاتا ہے تو کہا علی سے اجازت لی, کہاں اجازت مل چکی ہے, کہا جاؤ فاطمہ سے کہو کہ ہم نے ابو الحسن سے بھی اجازت لے لی ہے, رسول اسلام سے بھی اجازت لی ہے. ہدف یہودی کا کیا تھا؟ ہدف یہودی کا شادی میں شرکت کرنا نہیں تھا, توہین فاطمہ تھا. اس کو معلوم تھا کہ جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے پاس ایک ہی چادر ہے جس میں 72 پیمن لگے ہوئے ہیں, اور جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے پاس ایک ہی لباس. آج کی عورتوں کو 10-10 لباس رہے تب بھی کم ہے, اب پھر بھی کہتی ہیں کہ ہم سیرت فاطمہ پر عمل کرتے ہیں, ہم کنیز فاطمہ ہیں. 50 جوڑے لباس رکھے ہوں گے پھر بھی کم ہے, لیکن فاطمہ کی سیرت ہے کہ ایک لباس عروسی کا جو ملا تھا وہ عروسی کی شب میں رائے خدا میں دے دیا. اب پرانے کپڑے, یہودی دعوت دے رہا ہے, فاطمہ زہرا مشکل میں ہے کہ اگر اس عالم میں جاؤں گی تو یہودی عورتیں مجھے دیکھ کے میرا مسخرہ کریں گی, مذاق اڑائیں گی کہ خاتون جنت ہیں, رسول کی بیٹی قسیم النار والجنہ کی زوجہ ایسے لباس میں آئے گی. تو فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا یہاں کیا کرتی ہیں؟ فوراً وضو کرتی ہیں, 2 رکعت نماز ادا کرتی ہیں, اور نماز ختم ہونے کے بعد دعا کرتی, پروردگار عالم میں تیرے رسول کی بیٹی اور تیری کنیز خاص ہوں, تو میری عزت رکھ لے. جنت سے لباس آئے یا نہیں آئے؟ آئے نا. جنت سے لباس فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کے لیے آئے. کیا فاطمہ نہیں چاہتی خاتون جنت تھی کہ نہیں تھی؟ ان کے بیٹے جو ہیں جوانان بہشت کے سردار, ان کے شوہر قسیم النار والجنہ, تو فاطمہ زہرا اگر اشارہ کر دیتی جس طرح حسنین کے لیے اشارہ کیا تھا کہ خیاط تمہارا کپڑا لے کے آئے گا, تو کپڑا آ جاتا, لیکن 2 رکعت نماز پڑھ کے یہ بتا رہی ہیں کہ دیکھو جب مصیبت پڑے تو اللہ کی بارگاہ میں نماز سے وسیلہ بناؤ.
نماز کا وسیلہ بناؤ. اس کے بعد ابھی دعا ختم نہ ہوئی کہ جنت سے لباس آئے, ایسے معطر لباس آئے کہ جب پہن کے اس یہودی کے گھر پہنچیں تو یہودی کے گھر میں جتنی عورتیں تھیں سب بے ہوش ہو گئیں اور دلہن بھی مر گئی, مر گئی. فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ نے دیکھا, اچھا مری کیوں, بے ہوش کیوں ہو گئی؟ اس لیے کہ جنت کی خوشبو جو ہے جنت کے لیے ہے, دنیا کے لیے نہیں ہے. یہ یاد رکھیے گا کہ جنت کی خوشبو جنت کے لیے ہے, یہاں کے لیے نہیں ہے. روایت میں یہ ہے کہ جنت کی حور اگر مسکرا دیں دانت نکال کے اور دنیا میں اس کی مسکراہٹ دیکھ لیں تو پوری دنیا بے ہوش ہو جائے گی, پوری دنیا بے ہوش ہو جائے گی. تو عزیزان محترم, اسی لیے جنت کے میوے جنت کے لیے مخصوص ہے, دنیا کے لیے نہیں ہے. اس لیے کہ دنیا میں وہ طاقت نہیں ہے دنیا والوں کے جنت کی چیزیں برداشت کر لیں, دنیا میں طاقت نہیں دنیا والوں کی. لہذا جنت کے لیے تو جب پہنچیں وہ معطر لباس خوشبودار, عورتیں بے ہوش, دلہن مر گئی. فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے اوپر ایک دوسری مصیبت, اب کیا کریں؟ یہودی تانا دیں گے کہ فاطمہ معاذ اللہ استغفر اللہ کہ فاطمہ کے قدم سے جو ہے عورتیں 500 عورتیں بے ہوش ہو گئیں اور دلہن مر گئی. جب فاطمہ نے دیکھا یہ مصیبت وہاں پہ بھی وہی کام کیا, فوراً مصلی بچھایا, دو رکعت نماز ادا کی, بارگاہ پروردگار عالم میں دعا کی, میرے محبوب تو میری عزت رکھ لے, میں تیرے رسول کی بیٹی اور تیری کنیز خاص ہوں. لوگ یہی کہیں گے فاطمہ کے آنے سے دلہن مر گئی اور عورتیں بے ہوش ہو گئیں, ابھی فاطمہ کی دعا ختم نہ ہوئی عورتوں کو ہوش آیا, دلہن بھی زندہ ہو گئی. اب کہنے کا مقصد ہے کہ یہ فاطمہ کون ہے؟ علی کی زوجہ ہیں, وہ علی جو ٹھوکروں سے مردوں کو زندہ کرتا ہے. کیا فاطمہ کو اتنی قوت نہیں تھی؟ اگر اس دلہن کو ٹھوکر مار دیتی تو وہ سگن جی وہ دلہن بھی زندہ ہو جاتی, لیکن نماز پڑھ کے بتا دیا کہ دیکھو اے میرے چاہنے والوں, تم پر کبھی مصیبت پڑے تو تم اللہ کی بارگاہ میں دو رکعت نماز پڑھنا, اللہ سے حاجت مانگنا, تمہاری حاجت پوری ہوگی. صلوات بر محمد. یہ ہے سیرت پیغمبر. تو عزیزان محترم, مومنین کی فلاح کے لیے مولا فرماتے ہیں کہ نمازیں قائم کرو, اس لیے کہ نماز دین کا ستون ہے. اگر نماز جانتے ہیں دین کا ستون کیا, مثال کے طور پر یہ گھر ہے, یہ گھر میں پیلر ہیں, ستون کسے کہا؟ صلاۃ عمود الدین, نماز دین کا ستون ہے. اگر ستون ٹوٹ جائے تو کیا ہوگا؟ یہ گھر کے پیلر خدا نخواستہ اگر ٹوٹ جائے تو گھر کی چھت بیٹھ جائے گی. اگر دین کا ستون ٹوٹ جائے تو دین مٹ جائے گا. لہذا نماز کو باقی رکھو تاکہ دین باقی رہ جائے, نماز کو باقی رکھو تاکہ تمہارا دین بھی باقی رہ جائے. اس لیے دین جو ہے, نماز جو ہے دین کا ستون ہے. ستون کو محکم کرو, مضبوط کرو. کس طرح سے دین محکم مضبوط ہوگا؟ جس طرح اس پیلر میں جتنی سیمنٹ ڈالی جائے, جتنا اچھا سریا ڈالا جائے, پیلر مضبوط ہوگا. عزیزان محترم, مسجدوں میں گھروں میں جتنی عبادت کرو گے, جتنی زیادہ نمازیں پڑھو گے, یہ دین کا ستون مضبوط ہوتا رہے گا. صلوات بر محمد والے. تو عزیزان محترم, مولا فرماتے ہیں تمہاری کامیابی کا راستہ جو ہے نماز ہے. آج نماز کو قائم کرنے کے لیے میرے مولا نے مسجد کو ترک نہیں کیا ہے. کیا مولا نہیں جانتے تھے کہ مسجد میں ابن ملجم جو ہے تلوار لے کے سویا ہوا ہے؟ کیا مولا کو معلوم نہیں تھا؟ عزیزان محترم, میرے سمجھ میں بات نہیں آتی, لیکن کبھی کبھی سوچتا ہوں کہ مولا کو مسجد میں
ضربت لگی اور حالت سجدہ میں. لیکن میں سوچتا ہوں میں جہاں تک نتیجے پہ یہ پہنچا ہوں کہ مولا کو جو کامیابی ملی, جو مولا نے فرمایا فزت برب الکعبہ. عزیزان محترم, آج تک دنیا دیکھ لے جتنے نبی آئے ہیں, جب بھی موت ان پر طاری ہوئی کوئی استغفر راہ پڑ رہا ہے, کوئی موت سے لرز رہا ہے, موت سے گھبرا رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے کہ موت سے ایسے کیا کہہ رہا ہے, کوئی کہہ رہا ہے دھوپ سے سائے میں چلا جاؤں, کوئی کہہ رہا کھڑا ہوں تو بیٹھ جاؤں, لیکن کسی نے فزت رب نہیں کہا. یہ علی کی شجاعت تھی کہ جب موت طاری آنے والی ہوتی ہے تو کہتے ہیں فزت رب الکعبہ. یہ علی ہی کا جوش تھا, یہ علی ہی کا ولولہ تھا, یہ علی کی شجاعت تھی کہ موت بھی آتی ہے تو کامیابی کے ساتھ. تو عزیزان محترم, سجدے کے عالم میں مولا کو ضربت لگی. عزیزو, یہ کہ جواب تھا مولا کا, مسجد میں جانا, یہ بتا رہے تھے مولا کہ دیکھو اے میرے چاہنے والو, میں موت سے گھبرا کر نماز کو ترک نہیں کرتا, میں گھر میں پڑھ سکتا تھا, لہذا تم بھی موت سے مت ڈرنا, اگر موت آ جائے تو نماز کو مقدم رکھ لینا, نماز کو مقدم رکھ لینا. خانے مسجد میں چلے گئے. اب مولا کی سب سے بڑی فضیلت عزیزان محترم یہ ہے کہ مولا کائنات دنیا میں سب سے افضل وجود رسول اسلام, اسی لیے ان کی فضیلت ہے کہ پیدائش بھی خانہ کعبہ میں, شہادت بھی مسجد میں, پیدا بھی اللہ کے گھر میں, شہادت بھی اللہ کے گھر میں. اور کون سی تاریخ, رمضان المبارک کا مہینہ جو تمام مہینوں سے افضل, اس کا دن تمام دنوں سے افضل, ان کی راتیں تمام دنوں سے افضل, تمام راتوں سے افضل, شب قدر کی رات مولا کو ضربت لگی. یہ نصیروں کے لیے ایک جواب تھا, تاکہ نصاری جو علی کو خدا مان رہے تھے وہ سمجھ لے کہ دیکھو علی خدا نہیں ہے, اگر خدا ہوتے تو ان کو کبھی موت نہ آتی, اگر یہ خدا ہوتے تو کسی دوسرے خدا کے سجدے میں سر اپنا رکھ کے سبحان اللہ نہ کہتے. یہ نصاریوں کے لیے جواب تھا کہ دیکھو میں خدا نہیں ہوں, میں بھی کسی کی عبادت کر رہا ہوں. عزیزان محترم, امام سجدے میں ابن ملجم کی تلوار چلی اور امام کا سر شگاف ہوا. عزیزان محترم, ابن ملجم کی وہ 1000 دینار یا درہم سے زہر خریدا گیا تھا, اس تلوار پہ ملوث کیا گیا تھا, اور ایسا زہر جب وہ تلوار لگی امام کا سر شگاف ہوا. جبریل نے آواز دی, ارے میرا استاد ذبح ہو گیا, میرے استاد کے سر پہ تلوار لگ گئی. علاقت قتل امیر المومنین, جناب جبریل کی آواز بلند ہوئی. ادھر آواز بلند ہونا تھا, زینب ام کلثوم کے کانوں میں آواز دی, کہا بھیا حسن, ارے دیکھو یہ کیسی آواز ہے, یہ آواز کیسی آ رہی ہے. حسن و حسین مسجد میں پہنچے, کیا دیکھا, باپ کا سر زخمی ہے. ایک مرتبہ امام حسین علیہ السلام یا امام حسن علیہ السلام نے, عزیزان محترم, امام علی علیہ السلام کا سر اپنے زانوں پہ رکھا اور سر کو کپڑے سے باندھا. امام فرماتے ہیں بیٹا حسن, نماز کی نمازیوں کا تمام نمازیوں کی تمام کراؤ. امام حسن نے نماز تمام کرائی. عزیزان محترم, امام حسن نے آغوش میں لیا, لیکن امام شاید ان کو یاد آ گیا ہو کہ ہائے کربلا میں میرا بیٹا ہوگا, جب اس کے اوپر تلوار چلے گی. آج میرے بیٹے نے میرا سر اپنے زانوں پر رکھا, لیکن کل حسین کربلا میں جب گھوڑے سے گرے گا تو کون اس کا سر رکھے گا, شاید تو کیاری ماں جنت البقیع سے آئے گی. اے میرے لال, آجا میرے آغوش میں. عزیزان محترم, مولا کائنات کو لوگ لے کے چلے گھر کی طرف, بیت الشرف کی طرف چلے. روایت میں آیت اللہ خامنہ ایک مسائب بیان کرتے ہیں, میں نے کسی کتاب میں نہیں پڑھا,
لیکن آیت اللہ خامنئی بیان کرتے ہیں کہ امام حسن، امام حسین علیہ السلام، جناب عباس، محمد حنفیہ، یہ تمام فرزند موجود تھے مسجد میں. امام علی علیہ السلام کو کمر سے اٹھانا شروع کیا، کسی نے دائنا بازو پکڑا، کسی نے بازو بائیں پکڑا اور آگے بڑھے، مسجد کے باہر نکلے، جناب عباس نے جوتیاں سنبھالی، مولا کائنات کو پہنایا، ارے شاید عباس اپنے بابا کا بوسہ لے رہے ہو. عزیزان محترم، چند قدم آگے بڑھے، ایک مرتبہ مولا کائنات فرماتے ہیں، اے بیٹا حسن، مجھے چلنے کی قوت نہیں ہے، سر سے اتنا خون جا چکا ہے، اب مولا چل نہیں پا رہے ہیں. ایک چادر لائی گئی یا قالین لائی گئی، امام کو اس میں رکھا گیا، اب اٹھا کے بیت الشرف کی طرف لے جا رہے ہیں. عزیزان محترم، جو کربلا گئے ہیں، جو کربلا گئے ہیں، کوفے گئے ہیں، انہوں نے دیکھا ہوگا کہ مولا کائنات کا گھر مسجد کوفہ سے کتنے دور کے فاصلے پہ ہے. اب مولا کائنات کو لے کے چلے، مولا کے چاہنے والے بھی چلے، ساتھ میں چل رہے ہیں. کون چل رہا ہے؟ چاہنے والے بھی چل رہے ہیں. ایک مرتبہ جب گھر کے قریب پہنچنے والے ہوتے ہیں، ایک مرتبہ مولا فرماتے، بیٹا حسن، ان چاہنے والے سے کہہ دو کہ اب چاہے خدا حافظی ان سے کر لو، وہ اپنے اپنے گھروں کو چلے جائیں. ایک مرتبہ جب مولا نے فرمایا کہ اے میرے چاہنے، اے میرے شیو، اے میرے چاہنے والو، میرے بابا کے ماننے والو، اب تم اپنے اپنے گھروں کو چلے جاؤ، تو ایک مرتبہ ایک جمعین لوگ کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ مولا، کیا مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی کہ میں دروازے کی طرف نہ آؤں، آگے گھر تک نہ پہنچاؤں؟ ایک مرتبہ مولا نے فرمایا، اے حسن، کہہ دو چاہنے والوں سے کہ تمہارا بہت بہت شکریہ، تم نے محبت کا تقاضا جو تھا اس کو ادا کیا، لیکن اب چلے جاؤ. عزیزان محترم، آیت اللہ خامنئی پڑھتے ہیں، کہتے ہیں کہ جب امام حسن علیہ السلام، امام حسین علیہ السلام، محمد حنفیہ، جناب عباس جب لولا کو لے کے چل رہے ہیں، تو امام حسن رو رہے ہیں، امام حسین رو رہے ہیں، محمد حنفیہ رو رہے ہیں، جناب عباس رو رہے ہیں. ایک مرتبہ مولا فرماتے ہیں کہ بیٹا حسن نہ رو، اے حسین نہ رو، اے بیٹا عباس نہ رو، ابھی تمہارا بابا زندہ ہے. لیکن عزیزان محترم، جب گھر کے قریب پہنچے، اصحاب چلے گئے. کیوں اصحاب؟ امام نے پوچھا، مولا ان کو کیوں بھیج رہے؟ کہا، تمہیں نہیں معلوم، جب میری یہ حالات میری بیٹیاں دیکھیں گے تو ان کو برداشت نہ ہوگا، رونے کی آواز بلند ہوگی، لہذا میں نہیں چاہتا کہ میرے بیٹیوں کی، میرے بیٹیوں کی آواز نامحرموں کے کانوں میں پہنچے. یہ 40 ہجری کا واقعہ، لیکن 21 سال پہلے سن 61 ہجری میں یہی کوفہ ہوگا، یہی زینب ام کلثوم، ہاتھ پیچھے سے بندھے ہوئے، سر پہ مکنا نہیں، سروں سے بالوں کو، سر پہ چہرے سے چہرے کو بالوں سے چھپائے ہوئے بلوارے عام میں یہ جائیں گی، منادی ندا دینے والا آواز دے گا، آؤ دیکھو رسول زادیاں ہیں، یہ قیدی بن کے آئے ہیں. وہ مولا کو یاد آ رہا تھا، مولا جی یاد کر رہے ہیں. عزیزان محترم، جیسے ہی جناب مولا کائنات کو گھر میں داخل ہوا، زینب کلثوم آگے بڑھی، آیت اللہ خامنئی کہتے ہیں کہ مولا امام علی علیہ السلام ادھر حسن کو کہہ رہے تھے بیٹا نہ رونا، حسین کو کہہ رہے تھے نہ رونا، جیسے زینب کے چہرے پر نگاہ پڑی، مولا کائنات رونے لگے. جیسے ہی زینب کے چہرے پر نگاہ پڑے، مولا رونے لگے، ارے کیوں رو رہے؟ شاید وہ وقت یاد آ رہا ہو، اے زینب، ارے وہ وقت پر کوئی نہیں ہوگا، تم اسی بازار میں پھر آئے جاؤ گے. مولا رونے لگے، جناب زینب کو گلے سے لگایا. عزیزان محترم، وقت گزرتا گیا. عزیز، بس آخری جملے، عزیزو، جب وقت گزرنے لگا اور حالت تغیر ہوتی گئی، تو امام حسن علیہ السلام نے کیا کیا؟ طبیب کو بلایا، کہا کہ دیکھو یہ میرے بابا ہیں،
ان کا کوئی علاج کرو. طبیب نے معائنہ کیا, اس نے کیا کہا, کہا مولا زہر اتنا سخت تھا کہ پورے بدن میں پھیل چکا ہے, اب کوئی امید نہیں لگتی. ایک مرتبہ امام حسن علی طرح فرماتے ہیں, اے طبیب اچھا کوئی راستہ بتا دے کہ زہر زیادہ پھیلنے نہ پائے. تو طبیب کیا کہتے ہیں, طبیب کہتا ہے کہ اے حسن علیہ السلام ان کو زہر نہ پھیلنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ ان کو زیادہ سے زیادہ دودھ پلایا جائے. عزیزان محترم جب دودھ کی خبر پہنچی عزیز و حکیم نے کہا ادھر یہ بات افواہ ہوئی اور کوفے میں پھیلنے لگی. ارے جیسے یہ بات پھیلی کوفے کے یتیم اپنا اپنا دودھ لے کے در حسن پہ آ گئے, آواز دی اے امام حسن ہم یتیم کوفہ مولا کے لیے دودھ لے کے آئے ہیں. اے یتیمان کوفہ ارے کربلا میں آ گئے ہوتے علی اصغر پیاسا تھا رباب کا دودھ خشک ہو گیا ہوتا. اے کوفہ کے یتیموں کاش کربلا میں ہوتے علی اصغر تین پھل کا تیر نہ کھاتا. اے کوفہ نے یتیم تمہیں اتنا ایسا کہ مولا کو اپنا اپنا دودھ لے.